अस्सलाम वालेकुम जनाब, खैरियत से हैं? ठीक हैं। दो मौज़ूआत हैं जी, उसके ऊपर बात करेंगे। एक तो जो इस वक्त चल रहा है कि पाकिस्तान के अंदर सूबों की तादाद, ये इसके पीछे क्या स्टोरी है। असल में मेरी सारी, आपको पता है कि जो गुफ्तगू होती है उसका मोर देन 90% यही होता है कि हर कहानी के पीछे क्या कहानी चल रही है, मालूमात के पीछे असल क्या मालूमात है। देखें, पाकिस्तान के अंदर एक जो पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट है ना, उसको ये तकलीफ़ है कि 18वीं तरमीम के अंदर जो वसाइल हैं उनको सूबों के अंदर तकसीम कर दिया गया है, प्लस दो रियासतों में इसको डिवाइड कर दिया गया है कि भाई आपने इतना खर्च करना है, आपने इतना खर्च करना है, और ये जो है डायरेक्टली उनको दे दिए जाते हैं। फेडरल के पास जो रह जाता है बजट, वो दिफा का रह जाता है या दाखिला का रह जाता है थोड़ा बहुत, यानी कि वो एक महदूद होता है। जबकि सूबों में जब जाता है तो वहाँ पर जो कुछ भी होता है वो इस्टेब्लिशमेंट का इशू नहीं है। लेकिन इस्टेब्लिशमेंट ये चाहती है कि वो SIFC इस वक्त में जो बनाई है उसके ऊपर बहुत सारे एतराज़ात हैं। कोई सवाल जो है ना आप उसके ऊपर करें तो आपको उसको जवाब नहीं मिलता। मदरत जी, अगर चाय ठंडी होगी तो बाद में क्या करेंगे। अच्छा, तो आपको इसके पीछे ये एक और कहानी नज़र आएगी कि एक टीम कहती है कि जनाब को 30-35 सूबे बना दो, दूसरी टीम कहती है 12 सूबे बना दो। अब मैं आपको बड़ी वजाहत के साथ बताऊं कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ में और शहबाज शरीफ साहब में एक बुनियादी फ़र्क है। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ असूल और ज़ाब्ते की बात करते थे। वो ये कहते थे ये तुम्हारी डोमेन है, ये हमारी डोमेन है, तुम यहाँ तक महदूद हो, हम यहाँ तक महदूद हैं, आप इसके आगे नहीं आ सकते, हम इसके आगे नहीं आ सकते। अब इसके ऊपर जो है ना पाकिस्तान की स्टैब्लिशमेंट वो ये कहती थी कि नहीं, हमारी डोमेन ही कोई नहीं है, हम अनलिमिटेड हैं, और आप जो है ना वो हमारे ताबे रहेंगे, हम फैसला करने वाले हैं कि कौन चोर है और कौन डकैत है, जबकि हम तो हैं ही दूध के धुले हुए। ये एक फ़र्क था। अच्छा, उसके अंदर जो स्टैब्लिशमेंट बाज़ औक़ात ऐसे गलत काम कर रही होती थी जो उनके अपने अगेंस्ट जा रहे होते थे, तो मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ ये करते थे कि उनको रोकते थे कि ये तुम करोगे तो ये तुम 4, 10 या 20, 100 लोगों की कहानी नहीं है, पीछे पूरा डिपार्टमेंट खड़ा हुआ है। वजारत दफा के अंडर ये जो फौज है ये एक डिपार्टमेंट है और इसको संभालना भी मेरी ही जिम्मेदारी है। मैं इस कैबिनेट का सरबराह हूँ, मैं वजीर आज़म हूँ और मैं ये काम नहीं करने दूंगा। जबकि आप जो काम कर रहे हैं ये आपके अपने अगेंस्ट ही जा रहा है, आपके डिपार्टमेंट के अगेंस्ट जा रहा है, ये पाकिस्तान के अगेंस्ट जा रहा है। शहबाज शरीफ साहब वो ये कहते हैं कि जनाब मैं इस्टेब्लिशमेंट को बड़े अच्छे तरीके से संभाल लूंगा, जैसे मैंने ब्यूरोक्रेसी को संभाला, ब्यूरोक्रेसी को पीछे लगा के रखा, इनको मैं आगे लगा के रखूंगा, और वो नज़र भी आ रहा है। लेकिन देखें, बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती हैं वो बताई जाती हैं। देखें, ये जो सूबों का मामला है ना, इसमें एक चीज़ नज़र आ रही है कि किसी ने ये दुर्फितनी छोड़ी है। इसके अंदर आपको पंजाब खामोश नज़र आएगा और इसके अंदर आपको फेडरल खामोश नज़र आएगा कुछ टाइम तक, लेकिन उसके बाद एक कहानी नज़र आएगी आपको। वो कहानी मैं आपको बताता हूँ वो क्या है। अगर पंजाब को 4 हिस्सों में तकसीम किया जाए या पंजाब के 12 हिस्सों में तकसीम कर दिया जाए, हर सूरत में पंजाब जो है वो विन करेगा। विन किस लिहाज से करेगा, उसमें यह आएगा कि ये इंतज़ामी यूनिट्स बनाए जा रहे हैं, किसी एक सूबे को तकसीम नहीं किया जा रहा दो में, ये इंतज़ामी यूनिट बनाए जा रहे हैं। और इंतज़ामी यूनिट जब बनेंगे तो एक सादी सी एक मैं आपको बता दूं कि जो पानी की तकसीम है वो इस तरीके से है कि 34% पंजाब का है, 34% सिंध का है, 17% KP का है और 11% जो है वो बलूचिस्तान का है। जबकि कोई जो 4% है वो रखा हुआ है कि वो समंदर को दिया जाएगा, और गिलगित बल्तिस्तान और जो कश्मीर हैं वो फुल फ्लैज हैं, वो जितना चाहें इस्तेमाल कर लें, उनका कोई इशू नहीं है। यानी कि 4% बड़ा पानी होता है वो समंदर के लिए छोड़ा गया कि कोई भी मामला रुकना नहीं चाहिए। अच्छा, अब मैं आपको बताता हूँ उसमें क्या होगा। जब इंतज़ामी यूनिट बनेंगे ना, आबादी और रकबे के लिहाज से जब तकसीम होगी दोबारा, तो फार्मूला ये नहीं होगा, वो आबादी और रकबे के हिसाब से ही होगा। तो ऑलमोस्ट 50% या इतना सिर्फ पंजाब के अंदर पानी रुक जाएगा। क्या ये सिंध होने देगा? ये मुश्किल बन जाएगा सिर्फ सिंध के लिए। अच्छा, KP और जो बलूचिस्तान है उनको भी जो इंसान ज़्यादा मिलेगा, फिर जो बचेगा वो ये इधर, तो ये सिंध कहाँ पे जाएगा?
سندھ کہاں پر جائے گا؟ پھر یہ ڈیمو کی بات آ جائے گی، پھر یہ اتنے سارے ہائی کورٹس بنانا، پھر ایک سپریم کورٹ بنانا، یہ سارے معاملات اتنے گنجلک ہیں جس کا کوئی حساب نہیں۔ اس کے اندر اب آہستہ آہستہ یہ جو نظر آ رہا ہے نا کہ فیڈرل ایک ایسا آئین سازی کروانا چاہ رہی ہے، یعنی کہ SIFC یعنی کہ اسٹیبلشمنٹ وہی ایسی قانون سازی کروانا چاہ رہی ہے جس کے اندر 18ویں ترمیم ختم ہو، یہ صوبوں سے رقمیں نکل کے فیڈرل کی طرف آئیں، اور فیڈرل کی طرف آنے کے بعد ایک کنٹروورسی پیدا ہو اور پھر اس کو جو ہے نا ہم اپنے حساب سے استعمال کر لیں، تو وہ ہوتی نظر نہیں آ رہی۔ تو یہ جو آپ کے سامنے نظر آ رہا ہے نا، اس کے پیچھے قصہ کہانی یہ ہے کہ SIFC کو یعنی کہ جو زمین ہے اس میں زراعت ہے اور یہ ساری اور معدنیات ہیں، اس کے اوپر جو ہاتھ رکھے وہ آئینی طور پہ SIFC رکھ دے، یعنی کہ آئینی طور پہ فوج اس کی مالک بن جائے۔ جو جس کا الزام جو ہے نا، میں تو چلے نہیں کہتا، میری اوقات نہیں ہے، پھر وہ آ رہا ہے کہ موجودہ جو اسٹیبلشمنٹ کے کرتے دھرتے ہیں ان کے اوپر آ رہا ہے، حالانکہ مجھے نہیں لگتا کہ وہ بذات خود ذاتی حیثیت میں جو ہے نا، میں یہ جانتا ہوں کہ جو میں نے رپورٹس پڑھی ہیں کہ جنرل حافظ عاصم منیر صاحب ڈپارٹمنٹ کے ساتھ تو مخلص ہیں، لیکن وہ ڈپارٹمنٹ سے زیادہ پاکستان کے ساتھ مخلص ہیں، پاکستان کی عوام کے ساتھ مخلص ہیں، اور ذاتی حیثیت میں وہ صرف اور صرف قناعت رکھے ہوئے ہیں۔ وہ اپنی جو ان کی جو جائز سامنے ہے نا، وہ اسی کے اوپر اتفاق کیے ہوئے ہیں، اور وہ سمجھتے ہیں کہ یہ بھی بہت زیادہ ہے۔ تو یہ چیز ایک واضح نظر آتی ہے۔ ان کے ساتھ کچھ لوگ اور بھی ہیں، وہ بھی اسی طرح کے ہیں، لیکن بہت بڑی تعداد ایسی ہے کہ وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ سب کے مالک پاکستان کے مالک ہی ہم ہیں، یعنی کہ وہ کلیم کرتے ہیں پاکستان کو۔ یہاں پر یہ ایک فرق نظر آتا ہے۔ تو بہرحال وقت کے ساتھ ساتھ دیکھیں گے کہ کیا ہوتا ہے۔ اصل کہانی جو ان سے نا پیچھے یہ ہے۔ اب میں دوسری جانب جو ہے نا وہ آ جاتا ہوں، وہ بھی بڑا انٹرسٹنگ ہے کہ رانا ثناء اللہ، خواجہ سعد رفیق اور میاں محمد نواز شریف کا یہ کہنا کہ جناب ان کو پارلیمنٹ میں لے کے اور ان کو ذمہ داریاں دو۔ تو خواجہ سعد رفیق کے بارے میں آپ کو بہت ٹائم سے بتا رہا ہوں کہ خواجہ سعد رفیق بہت بڑی کوئی ذمہ داری لینے والے ہیں، لیکن وہ اپنے جو انسانہ معاملات کو وہ طے کر رہے ہیں۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ پھر میں جن معاملے میں پڑھوں گا نا، پھر میں کسی کی مداخلت برداشت نہیں کروں گا، جیسے کہ انہوں نے ماضی کے اندر بھی کیا۔ تو یہ چیز جو ہے نا ہمارے سامنے نظر آئی ہے۔ رانا ثناء اللہ صاحب کے بارے میں آیا کہ فیصل آباد سے وہ الیکشن لڑیں گے، جبکہ خواجہ سعد رفیق کے بارے میں جو میری معلومات ہے وہ یہ ہے کہ وہ بطور مشیر آئیں گے، یا وہ کچھ ایسا ہوگا، یا پارلیمنٹ میں آتے ہیں یا نہیں آتے، ادھر سے مجھے کوئی کنفرم نہیں ہے، لیکن ابتدائی طور پہ وہ بطور مشیر آئیں گے، لیکن وہ بہت پاورفل ہوں گے۔ وہ کوئی ایک ایسا سبجیکٹ اٹھائیں گے جس کے اندر وہ اپنی ایکسپرٹیز کو شو کریں گے۔ تو ایکسٹرا آرڈنری ورک کرنے والے ہیں اور PMLN کا فیس ہے۔ تو لہٰذا ہمیں یہ نظر آ رہا ہے کہ میاں محمد نواز شریف نے اس بارے میں کافی کچھ کہا ہے، اور یہ بات میں آپ کو کافی عرصے سے بتا رہا ہوں کہ یہ بات چل رہی ہے، کیونکہ پہلے جب یہ سب کچھ الٹ پلٹ ہو گیا تھا نا، جو 8 فروری کا الیکشن، اور جس طریقے سے باجوہ ڈاکٹرائن اور جو فیض نیٹ ورک تھا اس نے جو کچھ کیا، اور اس وقت کی جو اسٹیبلشمنٹ ہے وہ اس وقت میں بہت کمزور نظر آتی تھی، اس وقت میں مضبوط ہے۔ تو وہ اس سے بہت زیادہ ناخوش تھے۔ وہ کہتے تھے کہ جو کچھ سوچا تھا، جو ہم کرنا چاہتے تھے، اس کے بالکل الٹ ہو گیا۔ جبکہ میں خود اس چیز کا گواہ ہوں، بہت ساری چیزوں کا، کہ میاں محمد نواز شریف نے بہت مجبوری میں جو نا پاکستان کو بچانے کے لیے اتنے کڑے فیصلے کیے ہیں کہ جو ایک عام انسان توقع نہیں کر سکتا۔ اس کے اندر جو انتہائی ان کے قریب ترین لوگ ہیں، ان کے سوا اور چند ایک باہر کے لوگوں کے سوا نہیں جانتا کہ پاکستان کو بچانے کے لیے انہوں نے سب کچھ جو انسانہ برداشت کر لیا، کڑوی گولی کھائی ہے، لیکن پیپلز پارٹی نے اپنے مفادات حاصل کیے ہیں، PTI نے اپنے مفاد حاصل کیے ہیں، اسٹیبلشمنٹ نے اپنی پانچوں گھی کے اندر کیے ہیں، کسی قسم کی کوئی رعایت نہیں کی اور کوئی قربانی نہیں دی، سیاسی طور پہ اور عملی طور پہ کوئی نہیں۔ یہ ایک آدھے فیض حمید کو پکڑ لینا، تو باقی کیا سارے کوئی اپنی ایمانداری کا کھانا کھا رہے تھے، سب ارب پتی ہوئے ہیں، کچھ ہیں کچھ چلے گئے ہیں، سب ارب پتی ہوئے ہیں۔ تو یہ ڈاکٹرائن اور فیض نیٹ ورک، اس کے اوپر بھی کوئی ہاتھ نہیں پڑا۔ تو اس طریقے سے کام چلتے نہیں ہیں۔ بہرحال یہ میری اپنی سوچ ہے، بات ہے، سخت ہے، لیکن جو ہے سامنے وہ میں کر رہا ہوں۔ بہت شکریہ جی، اللہ حافظ۔